الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. کہتے ہیں دہلی سات بار لٹی اور بسی ہے. دہلی کا پہلا شہر اندرا پرست مانا جاتا ہے. دوسرا لال کوٹ, تیسرا سری اور چوتھا جہاں پناہ. دہلی کا یہ چوتھا شہر جہاں پناہ 1326 عیسوی میں سلطان محمد بن تغلق نے قائم کیا تھا. جہاں پناہ کے ایک کنارے پر حضرت نصیر الدین محمود چراغی دہلی نے اپنی خانقاہ بنائی, جس کی وجہ سے یہاں چاروں طرف لوگ بسنے لگے. حضرت نصیر الدین محمود چراغ دہلی خاندان چشت کے روشن چراغ ہیں. آپ حضرت نظام الدین اولیاء کے اول خلیفہ ہیں. تقریباً 700 سال پہلے آپ کے پیر و مرشد حضرت نظام الدین اولیاء نے آپ کو چراغ دہلی کا لقب دیا تھا, اور آج تک لوگ آپ کو چراغ دہلی کے نام سے جانتے اور پہچانتے ہیں. حضرت نصیر الدین محمود چراغ دہلی کی درگاہ شریف انہی کے نام پر رکھی ہوئی کالونی چراغ دہلی میں ہے. اس دربار کا دہلی کی بڑی زیارتوں میں شمار ہوتا ہے, اور یہ ایک نہایت پرسکون جگہ ہے. 14ویں صدی میں دہلی صوفیوں کا مرکز بن گیا تھا. دہلی میں صوفیوں کی بے شمار خانقاہیں تھیں. تاریخ گواہ ہے کہ دہلی کو حضرت دہلی, دہلی شریف اور خرد مکہ یعنی چھوٹا مکہ کہتے تھے. دہلی کو یہ فخر حاصل ہے کہ خواجہ معین الدین چشتی غریب نواز نے 12ویں صدی میں جس چشتیہ سلسلے کی بنیاد اجمیر شریف میں رکھی, اس کے تین عظیم و شان صوفی بزرگ دہلی میں موجود ہیں. خواجہ قطب الدین بختیار کاکی, حضرت نظام الدین اولیاء محبوب الہی اور حضرت نصیر الدین محمود چراغ دہلی. حضرت نصیر الدین کے دادا سینٹرل ایشیا کے خراسان شہر سے تھے. وہاں سے لاہور چلے گئے. کچھ عرصے بعد حضرت نصیر الدین کے والد شیخ یوسف لاہور سے اودھ آ گئے. حضرت نصیر الدین کی پیدائش ایودھیا میں ہوئی اور وہیں ان کی پرورش ہوئی. آپ 9 سال کے تھے جب آپ کے سر سے والد کا سایہ اٹھ گیا تھا. آپ کی والدہ نے آپ کی تعلیم و تربیت فرمائی. بچپن سے ہی حضرت نصیر الدین کا رجحان روحانیت کی طرف تھا. آپ بہت چھوٹی عمر سے روزے نماز کے پابند تھے اور قرآن شریف حفظ کر لیا تھا. 20 سال کی عمر میں حضرت نصیر الدین دنیا سے کنارہ کش ہو گئے اور فقیری زندگی اختیار کر لی. جنگل کی تنہائیوں میں اللہ کی عبادت کرتے, اکثر روزے سے رہتے اور جنگل میں لگے پیڑوں کے پتوں سے افطار کرتے. حضرت نصیر الدین پیر و مرشد کی تلاش میں دہلی تشریف لائے.
तकरीबन 40 साल की उम्र में आप हजरत निजामुद्दीन औलिया की मुरीद हुए और उनकी खिदमत में रहने लगे। हजरत निजामुद्दीन औलिया उनकी रूहानियत से बहुत खुश होते थे और हजरत नसीरुद्दीन को नसीरुद्दीन महमूद गंज कहते, गंज यानी खजाना। हजरत नसीरुद्दीन ने अयोध्या से अपना ताल्लुक कायम रखा, अपनी माँ और बहन से मिलने के लिए अयोध्या जाते रहे। वालदा के इंतकाल के बाद हजरत नसीरुद्दीन अपनी बहन को अपने साथ दिल्ली ले आए और मुस्तकिल यहीं रहने लगे। हजरत नसीरुद्दीन ने अपने पीर व मुर्शिद हजरत निजामुद्दीन औलिया से दिल्ली के शोर और गुल से दूर कहीं तन्हाई में इबादत करने की इजाजत मांगी, लेकिन हजरत निजामुद्दीन औलिया ने उनको दिल्ली में रहने का हुक्म दिया। शहर में रहते हुए लोगों के बीचों बीच उनका जुल्म व सितम सहते हुए खिदमत खल्क करने की हिदायत फरमाई। हजरत नसीरुद्दीन का लकब चिराग दिल्ली एक करामत से जुड़ा हुआ है। तो जिस वक्त दिल्ली में गयासुद्दीन तुगलक का किला तामीर हो रहा था तुगलकाबाद में, उसी दौरान हजरत निज़ामुद्दीन औलिया महबूब इलाही की बावली की तामीर का काम शुरू हो चुका था गयासपुर में। तो ये काम हजरत नसीरुद्दीन चिराग दिल्ली की सरपरस्ती में और उनकी निगरानी में ये काम चल रहा था। तो पूरे दिल्ली शहर की जो लेबर थी, जो मजदूर थे, वो बादशाह ने तुगलकाबाद में हायर कर ली थी और सारे लोग वहाँ काम किया करते थे। और रात को लेबर जो है वो हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया की बावली में काम किया करती थी। तो ये बात जिस वक्त बादशाह के कानों तक पहुँची कि रात को ये सारी रात जाग के ये मजदूर हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया की बावली में खुदाई का काम करते हैं, तो बादशाह को बहुत गुस्सा आया, क्योंकि शुरू से हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया का हासिद रहा है, बहुत हसद किया करता था, हज़रत की शोहरत से जला करता था। तो बादशाह ने ये हुक्म दे दिया कि गयासपुर के अंदर तेल की सप्लाई बंद कर दी जाए और बिल्कुल भी तेल का एक कतरा भी गयासपुर में ना पहुँच पाए। तो जब तेल बंद हुआ तो रात को चिरागों में तेल डालने के लिए मौजूद नहीं था चिराग, और उसकी रोशनी बिल्कुल रात को बंद हो चुकी। ये बात हज़रत नसीरुद्दीन को मालूम हुई, जो हज़रत के खलीफा अव्वल थे वो अपने पीर व मुर्शिद के पास गए और महबूब इलाही से फरमाया कि ऐसा ऐसा हुक्म बादशाह ने दे दिया है और ऑयल की सप्लाई बिल्कुल बंद हो चुकी है, जलाने के लिए और रोशनी के लिए तेल मौजूद नहीं है। तो हज़रत महबूब इलाही ने हज़रत नसीरुद्दीन चिराग दिल्ली से फरमाया कि नसीरुद्दीन चिरागों के अंदर पानी डाल के घास की पत्ती लगाओ और उसको जलाओ और वो रोशन होगा। तो हज़रत नसीरुद्दीन चिराग दिल्ली ने ऐसा ही किया, जैसे अपने पीर व मुर्शिद से उन्होंने सुना, चिरागों के अंदर पानी डाला और घास की पत्ती से वो चिराग रोशन हुआ और उस चिराग से बाकी चिराग रोशन किए गए। तो उन चिरागों की रोशनी के अंदर बावली का काम जो है पूरा मुकम्मल हुआ और बावली की तामीर हो सकी। इस वाक़े के बाद हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया महबूब इलाही ने हज़रत नसीरुद्दीन को चिराग दिल्ली का लकब दिया और ख़िताब दिया और ये फरमाया कि नसीरुद्दीन तुम दिल्ली के चिराग हो और आज से लोग तुम्हें चिराग दिल्ली के नाम से जानेंगे। तो यही वजह है कि आज ज़्यादातर लोग हज़रत नसीरुद्दीन चिराग दिल्ली के नाम से उनको जानते हैं और उन्हीं के नाम से उस पूरे गांव का नाम और लोकेलिटी का नाम आज चिराग दिल्ली पड़ चुका है। बावली की तामीर का सुनकर सुल्तान गयासुद्दीन तुगलक को और गुस्सा आया। सुल्तान ने हुक्म भेजा कि उसके दिल्ली वापस लौटने से पहले हजरत निजामुद्दीन औलिया दिल्ली छोड़ दे। जब सुल्तान दिल्ली के करीब पहुंच गया तो हजरत निजामुद्दीन औलिया के चाहने वाले घबरा गए। हजरत निजामुद्दीन औलिया ने फरमाया, हुनूज दिल्ली दूरस्त, यानी अभी दिल्ली दूर है। सुल्तान को दिल्ली आना नसीब ना हुआ। बंगाल की फतेह के बाद सुल्तान गयासुद्दीन जब दिल्ली की सरहद पर पहुंचा तो उसके लिए बनाई हुई इस्तकबालिया तामीर उस पर गिर पड़ी। सुल्तान का इंतकाल हो गया और उसको तुगलकाबाद शहर नसीब ही ना हुआ। हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया ने हज़रत नसीरुद्दीन महमूद को 1325 ईस्वी में खिलाफत अता फरमाई और अपना रूहानी जानशीन बनाया। उसी साल हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया का विसाल शरीफ हुआ।
اپنے پیر و مرشد کے پردہ فرمانے کے بعد حضرت نصیر الدین نے اپنی الگ خانقاہ بنائی جو چراغ دہلی کے نام سے مشہور ہے۔ اس جگہ آپ نے 32 سال لوگوں کی اصلاح و تربیت میں گزارے اور خدمت خلق انجام دیتے رہے۔ اپنے پیر و مرشد حضرت نظام الدین اولیاء کی طرح حضرت نصیر الدین نے شادی نہیں کی۔ آپ کی خانقاہ میں ہر مذہب و ملت اور ہر طبقے کے لوگ آتے تھے۔ خواتین بھی ایک بڑی تعداد میں آپ کی مرید تھیں۔ آپ کا دروازہ ہر ایک کے لیے کھلا رہتا۔ حضرت نصیر الدین نے لوگوں کو سچائی، ایمانداری اور صبر و شکر سے زندگی گزارنے کا سبق دیا۔ لوگوں کو برائی کا بدلہ اچھائی سے دینا سکھایا۔ چشتیہ سلسلے کے اصولوں کے مطابق حضرت نصیر الدین اپنے مریدوں کو سیاست سے دور رہنے کے لیے کہتے، خود بھی سیاست سے الگ رہے، جو اس دور میں بہت مشکل کام تھا۔ سلطان غیاث الدین تغلق کے بعد دہلی میں سلطان محمد بن تغلق کی حکومت کا دور تھا۔ دہلی چھوڑ کر سلطان محمد بن تغلق نے دکن میں اپنی راجدھانی بنائی۔ دہلی کے عوام، فقیر، صوفی اور علماء سب کو دہلی چھوڑ کر دکن جانے پر مجبور کیا۔ دہلی کی بے شمار صوفی خانقاہیں خالی ہو گئیں۔ سلطان نے حضرت نصیر الدین پر ظلم و ستم ڈھائے، ان کو زبردستی دکن بھیجنا چاہا، لیکن حضرت نصیر الدین سلطان کی سیاسی چالوں میں نہیں آئے اور دہلی نہیں چھوڑا، کیونکہ حضرت نظام الدین اولیاء نے ان کو دہلی میں رہنے کا حکم دیا تھا۔ سلطان محمد بن تغلق منگولوں سے جنگ کرتے ہوئے مارا گیا۔ منگولوں کی فوج دہلی کی طرف بڑھ رہی تھی۔ دہلی کو منگول حملوں سے بچانے کے لیے دہلی کے سیاسی حلقوں اور صوفیوں نے مل کر سلطان کے رشتے کے بھائی فیروز شاہ تغلق کو سلطان مقرر کر دیا۔ سلطان فیروز شاہ تغلق کی تاج پوشی کے جشن میں حضرت نصیر الدین چراغ دہلی نے شرکت کی اور ہندوستان کے عوام کے لیے دعائے خیر فرمائی۔ حضرت نصیر الدین شاہی دربار پھر دوبارہ کبھی نہیں گئے۔ سلطان فیروز شاہ تغلق آپ کی بہت عزت کرتا تھا، اکثر آپ کی خانقاہ میں حاضر ہوتا اور عام آدمیوں کی طرح آپ سے ملاقات کے لیے انتظار کرتا۔ حضرت نصیر الدین کے وصال سے چند سال پہلے ان کے ساتھ ایک حادثہ ہوا۔ حضرت نصیر الدین چراغ دہلی کے اس دور میں بھی بہت سے مخالف رہے، جنہوں نے ہر ممکن کوشش کی ان کی مخالفت کرنے کی۔ ایسے ہی کسی مخالف شخص نے ایک آدمی کو جس کا نام تراب تھا، حضرت نصیر الدین چراغ دہلی کی خانقاہ میں بھیجا ان کو جان سے مارنے کے نیت سے۔ بہت خاموشی کے ساتھ وہ شخص حضرت کی خانقاہ میں داخل ہوا۔ حضرت نصیر الدین چراغ دہلی اپنے حجرے میں موجود تھے۔ حجرے میں آ کے اس نے اندر سے دروازہ بند کر کے حضرت نصیر الدین چراغ دہلی کے اوپر تقریباً 10 یا 11 وار کیے چاقو سے، جس کی وجہ سے حضرت بہت بری طریقے سے زخمی ہو گئے اور جگہ جگہ سے آپ کے خون جو ہے وہ جاری ہو گیا۔ حضرت نصیر الدین چراغ دہلی نے جب اس شخص کو دیکھا اور فرمایا کہ میں نے تجھ کو معاف کیا، اور تو جو بھی ہے اور جس بھی ارادے سے یہاں آیا ہے، میں یہ چاہتا ہوں کہ تو خاموشی سے یہاں سے چلا جا، کیونکہ اگر میرے مریدوں کو اور دوسرے لوگوں کو شہر کے پتہ چل گیا تو وہ تجھ کو نہیں چھوڑیں گے اور تیری جان کو بہت بڑا خطرہ ہو جائے گا۔ جس وقت اس شخص نے یہ بات سنی تو بہت حیران ہوا اور حضرت کے قدموں میں بیٹھ گیا اور فرمایا کہ کس طرح کے شخص ہیں آپ؟ میں آپ کو مارنے کی نیت سے آیا تھا اور چاقو سے میں نے آپ کو لہولہان کر دیا، اور آپ کو میری جان کی فکر ہے، میری زندگی کی فکر ہے۔ حضرت نصیر الدین نے فرمایا کہ بہتر یہی ہے کہ تو یہاں سے ابھی چلا جا۔ اسی گفتگو کے دوران حضرت کا خون اتنا بہہ چکا تھا
کہ یہ تاریخ میں آیا ہے کہ حضرت کا خون دروازے کے باہر تک چلا گیا، اور کچھ مریدوں نے جب اس خون کو دیکھا تو بہت پریشان ہوئے، اور ہڑبڑاہٹ میں جب اندر داخل ہوئے تو اس شخص کو پایا، تو حضرت نصیر الدین چراغ دہلی نے فرمایا ان لوگوں سے کہ میں نے اس کو معاف فرما کر دیا ہے، اور تم لوگ بھی اس کو معاف کر دو، اور کسی قسم کا اس کی جان کو نقصان نہیں ہونا چاہیے۔ بہت حفاظت کے ساتھ حضرت نصیر الدین چراغ دہلی نے خود اس شخص کو دہلی کے باہر بھیجا، اور جتنے دہلی کے اندر جیسے جیسے یہ بات پھیلی لوگوں کے اندر غصہ پھیلتا گیا، مگر حضرت نصیر الدین چراغ دہلی نے فرما دیا تھا کہ جب چراغ دہلی نے اس کو معاف کر دیا تو تم لوگوں کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ اس کی جان کے اوپر کسی قسم کا کوئی ظلم کرے۔ اس حادثے کے بعد حضرت نصیر الدین محمود کی صحت گرتی رہی۔ اس حملے کے 3 سال بعد 18 رمضان 1356 عیسوی میں آپ کا وصال شریف ہوا۔ جس حجرے میں حضرت نصیر الدین محمود رہتے تھے اسی جگہ آپ کا مزار شریف ہے۔ آپ کی وصیت کے مطابق آپ کے پیر و مرشد حضرت نظام الدین اولیاء کا خرقہ آپ کے جسم مبارک پر اڑایا گیا، ان کا عصا مبارک آپ کے سرہانے رکھا، ان کی تسبیح آپ کے ہاتھوں میں رکھی، اور ان کی نالین مبارک یعنی حضرت نظام الدین اولیاء کی جوتیاں آپ کے سینے پر رکھی گئیں۔ یہ تبرکات آپ کے ساتھ تدفین ہو گئے۔ مانا جاتا ہے کہ سلطان فیروز شاہ تغلق نے حضرت نصیر الدین چراغ دہلی کی درگاہ بنوائی۔ درگاہ شریف کا دروازہ بھی سلطان فیروز شاہ تغلق نے بنوایا۔ مغل بادشاہ فرخ سیار نے درگاہ شریف کی مسجد بنوائی۔ اس کے بعد یہ مسجد کئی بار دوبارہ تعمیر ہوئی۔ حضرت نصیر الدین کے بھانجے اور خلیفہ خواجہ کمال الدین کا مزار شریف بھی چراغ دہلی کی درگاہ شریف میں ہے۔ حضرت بابا فرید گنج شکر کی ایک پوتی کا مزار شریف بھی یہی ہے۔ حضرت نصیر الدین کی درگاہ شریف کے ساتھ اسی مبارک جگہ پر سلطان بہلول لودی کا مقبرہ بھی ہے۔ ہر سال رمضان کے مہینے کی 18 تاریخ کو حضرت نصیر الدین محمود چراغ دہلی کا عرس منایا جاتا ہے۔ 18 تاریخ کی شب یعنی 17 رمضان کی شام کو مغرب سے پہلے حضرت نصیر الدین محمود کے ہزاروں چاہنے والے ان کو سلام اور نذرانہ عقیدت پیش کرنے آتے ہیں۔ حضرت نصیر الدین کی زندگی میں ان کی خانقاہ کا لنگر مشہور تھا جو ہر خاص و عام کے لیے تھا۔ آج بھی ان کی درگاہ شریف میں لنگر جاری ہے۔ یہاں عرس کے موقع پر افطار کے وقت لنگر بٹتا ہے۔ دور دور سے لوگ یہاں حاضر ہوتے ہیں، بچے، بوڑھے، عورتیں، سب یہاں عقیدت کے ساتھ آتے ہیں، لنگر میں شریک ہوتے ہیں۔ افطاری کے وقت درگاہ شریف میں بہت رونق رہتی ہے۔ افطاری کے بعد درگاہ شریف کی مسجد میں مغرب کی نماز ادا ہوتی ہے، پھر مزار شریف پر پھول اور چادریں پیش ہوتی ہیں اور قوالی شروع ہوتی ہے۔
حضرت نصیر الدین محمود چراغ دہلی کے وصال شریف کو 650 سال سے زیادہ ہو گئے، لیکن آج بھی آپ کا محبت، امن و ایمان اور بھائی چارے کا پیغام لوگوں تک پہنچ رہا ہے۔ خواجہ معین الدین چشتی، خواجہ قطب الدین بختیار کاکی، بابا فرید گنج شکر، حضرت نظام الدین اولیاء محبوب الہی، چشتیہ سلسلے کے عظیم صوفی بزرگ ہیں۔ اسی چشتیہ سلسلے کے حضرت نصیر الدین محمود ایک روشن چراغ ہیں۔ جب تک تیرے کرم کا صدقہ نہیں ملے گا، خواجہ نصیر الدین، خواجہ نصیر الدین۔